अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर कदाब से मुखातिब है। दो तीन अहम खबरें हैं, लेकिन पाकिस्तान के सोशल मीडिया के ऊपर इस वक्त टॉप ट्रेंड है शेर अफजल मरवत। शेर अफजल मरवत ट्रेंड कर रहे हैं। आज उन्होंने एक बहुत सख्त स्टेटमेंट दी, जहां पर तहरीक इंसाफ के लोगों को, आम पाकिस्तानियों को उन्होंने मुखातिब करते हुए ये कहा कि हमारे वर्कर्स हमारे बाप ना बने, हमारे बाप ना बने, उंगली पकड़कर हमें ना समझाएं कि किधर जाना है और किधर नहीं जाना। उनकी स्टेटमेंट देने की देर थी कि सोशल मीडिया के ऊपर पाकिस्तानी अवाम जागी और पाकिस्तान की अवाम ने फिर जवाब दिया कि हम ही बाप हैं, हम ही बाप हैं और हम ही उंगली पकड़कर बताएंगे और गरेबान पकड़कर बताएंगे कि किसने किधर जाना है और किसने किधर नहीं जाना। सख्त तरीन रद्द अमल आया। शेर अफजल मरवत साहब ने उसके बाद माफी मांगी है। तो ये सारा मुआजरा क्या आपके सामने रख देते हैं। साथ साथ मियां नवाज शरीफ साहब के हवाले से खबरें आ रही हैं कि मियां साहब के सब्र का पैमाना लबरेज हो गया है। मियां साहब अब फट रहे हैं, यानी बर्दाश्त की हदें तमाम तर खत्म हो गई हैं मियां साहब की। आई कैन फील फॉर हिम कि बड़ा मुश्किल होता है जब आपके पोस्टर्स लगे, नारे लगे, आपको प्रोटोकॉल दिया जाए, लेकिन मुंह के पास लाकर आपसे नवाला छीन लिया जाए। तो मियां साहब के हवाले से कुछ खबरें आ रही हैं, लेकिन उससे भी जो बड़ी खबर है, पाकिस्तानी अवाम को जो मजाक उड़ाने का सिलसिला है वो जारी है। मरियम नवाज शरीफ साहब बाजाहिर वो कुछ काम करना चाह रही, बाजाहिर कुछ हैपनिंग कर रही हैं। कभी जहाज पर इधर जा रही हैं, कभी कहती हैं जी जहाज गरीबों को दे दिया जाएगा अगर वो इमरजेंसी में दूसरी जगह पर जाना चाहें। लेकिन ये आप अपने जहन में रखें कि ये इतनी बड़ी नौसरबाजी है कि एट द एंड ऑफ द डे जहाज धड़ाधड़ चलेगा, इधर जाएगा उधर जाएगा। चूंकि माजी में मियां नवाज शरीफ साहब जिस मुल्क में जाते थे, एक खास किस्म का जहाज उनकी रोटी पानी निहारी खाना कीमे वाले नान और ये सारी चीजें अलग से लेकर जाता था। तो ये अब जहाज चलेगा और एट द एंड ऑफ द डे कहा जाएगा जी देखें जी फलानी जगह से मरीज को यहां पर लाया गया। फिर हो सकता है किसी मरीज को सरकारी जहाज में लाया भी जाए, दिखाया भी जाए, 3-4 फिल्में भी बने। तो एक बिल्कुल एक माहौल है जो पाकिस्तानी अवाम के साथ टिकटॉक का माहौल है। एक फिल्म है, ऐसा महसूस हो रहा है जो पाकिस्तानी अवाम के साथ शुरू की गई है। लेकिन मरियम साहब तो चले कुछ ना कुछ उनकी एक्टिविटी नजर आती है, लेकिन जिस तरीके से उनकी कनीजाएं उन्हें डिफेंड कर रही हैं, जिस तरीके से अजमा बुखारी साहिबा उन्हें डिफेंड कर रही हैं, यकीन माने कि महसूस होता है कि क्यों माजी में जो बादशाह थे या बहुत सारी बड़ी बड़ी शख्सियत गुजरी हैं, उनके जो मालशिए थे वो किस वक्त की वजह से डूबे हैं। यानी जिस लेवल पर जाकर मरीम साहबा की तारीफ कर रही हैं, साफ पता चल रहा है टीसी कर रही हैं। इतनी अजीब भोंडी किस्म की टीसी कर रही हैं कि उस टीसी से पता चल रहा है कि जनाब ये ऐसी टीसी है कि मरीम नवाज शरीफ साहबा खुद अगर देखती होंगी तो कहती होंगी जनाब ये क्या है, ये क्या। कोई भी पढ़ा लिखा शख्स, कोई भी जी शाउर शख्स जो दिमाग रखता है, जिसका ये सर खोपड़ी काम करती है और वो दीवारों के साथ टकरे नहीं मारता, यकीन माने वो महसूस कर रहा है कि ये क्या है। अभी वो मैं देख रहा था, लिख रही हैं कि मरीम साहबा ने जो जहाज पर सफर किया है उसका जो पर किलोमीटर पेट्रोल खर्च हुआ वो 400 रुपए से भी नीचे है। और मरीम साहबा ना सरकारी गाड़ी इस्तेमाल करती हैं, ना रोटी खाती हैं, ना सरकारी घर है, लिहाजा उनके ऊपर कोई सरकारी खर्च नहीं है। और भाई आपसे किसी ने नहीं कहा कि सरकारी खर्च ना करें, वो एक सीएम है, उनका सरकारी खर्च होना चाहिए, सरकारी प्रोटोकॉल होना चाहिए, लेकिन बराए मेहरबानी अवाम का मजाक ना उड़ाए। यानी जिस मर्सिडीज के टायर चेंज करने के लिए 2.5-3 करोड़ रुपए आप खर्च कर दें और एक ऐसे टाइम पर जब लोगों को आप एक आटे की थैली दें और उसके अंदर 2 किलो दाल और 2 किलो वो दे रहे हैं और उस दौरान मजाक उड़ाए, यानी इतना ज्यादा मजाक पाकिस्तानी अवाम का तमस्खर उड़ाए। ले प्रोटोकॉल, ले मुरादे जो सीएम को दी जानी है या नहीं दी जानी, पाकिस्तानी अवाम का इन चीजों से ताल्लुक नहीं है। लेकिन वो मुरादे यानी खाते हुए भी जब दोनों हाथों से ये खा रहे हैं तब भी तमस्खर उड़ा रहे, तब भी पाकिस्तानी अवाम का मजाक उड़ा रहे, तब भी ऐसी बेतुकी और बेढंगी बातें कर रहे हैं कि समझ से बाहर है कि इनकी सोच क्या है, ये किस तरह से ये काम करते हैं। पढ़े लिखे लोग हैं, समझदार लोग हैं, इज्जतदार घरानों से ताल्लुक है, लेकिन उसके बावजूद इतना भोंडी सोच, इतनी कोई अजीबो गरीबियां। दुनिया भर में ऐसा नहीं होता कि एक बंदा सीएम हो या पीएम हो और उसके 8-9 खाली स्पोक्स पर्सन, एडवाइजर्स, उसके बाद एक ट्वीट करने वाला, एक मैसेज करने वाला, एक वीडियो बनाने वाला, कहीं पर भी नहीं होता, सिर्फ पाकिस्तान में होता है। और यही पाकिस्तान की सबसे बड़ी बदकिस्मती है। अब जनाब शेर अफजल मरवत नो डाउट इनकी खिदमात है, बड़ी तगड़ी खिदमात है। एक ऐसे टाइम में ये बंदा बाहर आया जब तहरीक इंसाफ का कोई बंदा भी बाहर नहीं आ सकता था। मुझे खुद जाती तौर पर पता है कि बहुत डर और खौफ था, और ऐसी जगहों पर खैबर पख्तूनख्वा में जहां पर कोई सोच भी नहीं सकता था, शेर अफजल मरवत गया, मोबिलाइज किया, लोगों को उसने बाहर निकाला। लेकिन उसके बाद मरवत के खिलाफ एक कैंपेन शुरू हो गई। तो मरवत साहब के हवाले से आप ये कह सकते हैं कि कुछ शहर दे लोग जालम सन, कुछ सनो मरंदा शौक सी, लिहाजा वो भी उन लोगों के साथ टक्कर लगे जो कि गैर जरूरी था। लेकिन नाउ शेर अफजल मरवत डिस्कस होते रहते हैं सोशल मीडिया के ऊपर। लेकिन अब जो उन्होंने स्टेटमेंट दी है, ये स्टेटमेंट इंतहाई सख्त स्टेटमेंट है। इसके ऊपर उन्होंने माफी मांगी है, लेकिन स्टेटमेंट क्या है? मरवत साहब से ये सवाल पूछा गया कि मुबशर लुकमान जो इमरान खान को चरसी कहता है, इमरान खान को शराबी कहता है, खान को जानी कहता है, आप उसके साथ कैसे बैठे? माजी में जब आप एमएनए नहीं बने थे तो आप खान को जो गाली देता था आप उसके गले पड़ जाते थे, आप तो उसे कहते वड़ गया तू, लम्हों की देर थी नहीं तो उठाकर फेंक लेता। तो आज क्या है कि आप मुबशर लुकमान साहब के साथ बगले भी बजा रहे हैं, इंटरव्यूज भी दे रहे हैं, वो लिख रहा है कि मीटिंग माई फ्रेंड एंड दोस्त और यारी हो रही है। मरवत साहब इसके ऊपर गुस्से में आए, तैश में आगे। शरफ से मरवत साहब कहते हैं सब कान खोलकर सुन लें, मुबशर लुकमान 8 सालों तक मैं मुबशर लुकमान के केस लड़ता रहा हूं, उसके साथ मेरा एक जाती ताल्लुक है। वो जब पीटीआई से लगाव रखता था तहरीक इंसाफ से, तब से वो मेरा दोस्त है, मेरा उनके साथ ताल्लुकात हैं। उसके बाद कहते हैं कि मेरा 31 साल हो गए मुझे इस शोबे में, लिहाजा मेरे लोगों के साथ दोस्तियां यारियां भी हैं,
لہذا میرے عمل کو دیکھیں, مجھ سے ہر چیز کے اوپر سوال نہ پوچھیں. ہمارے ورکرز ہمارے باپ نہ بنے, ہمارے ورکرز جن لوگوں نے ووٹ ڈالا ہے, ووٹر سپورٹر, ہمارے باپ نہ بنے. ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ انگلی پکڑ کر ہمیں بتائیں گے کہ کدھر چلنا ہے اور کدھر نہیں چلنا. یہ سیاست نہیں ہے. تو یہ شیر افضل مروت صاحب نے جواب دیا, اور اس کے بعد سوشل میڈیا پر جواب آیا کہ ہم تمہارے باپ ہیں. مروت صاحب کو معافی مانگنی. مسئلہ یہ شیر افضل مروت صاحب کو شاید یہ پتا نہیں ہے کہ پاکستانی عوام اسی طرح سے سوچتی ہے. یہ پاکستان کی مڈل کلاس ہے مروت صاحب, یہ پاکستان کی لوور مڈل کلاس ہے, یہ پاکستان کے غریب لوگ ہیں. یہ اسی طرح سے بولتے ہیں, یہ اسی طرح سے سوچتے ہیں. انہیں کسی بھی گرے ایریا کا پتہ نہیں ہوتا. یہ گلے سے پکڑتے ہیں اور پھر یہ سوال پوچھتے ہیں. یہ اصل باپ ہے اس ملک کے, یہ اصل کرتا دھرتا ہے اس ملک کے. لہذا یہ ڈیسائیڈ کریں گے کہ کس نے کس طرف جانا ہے اور کس نے کس طرف نہیں جانا. ان کے لیے کوئی گرے ایریا نہیں ہے, ان کے لیے کوئی لحاظ نہیں ہوتا. یہ وہی لوگ ہیں 8 فروری والے دن جب ہاسپٹلز کی ایمرجنسی سے نکل کر وہ سڑکوں کے اوپر موجود تھے. یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے لاٹھیاں کھائی, جن کی تباہی نکل گئی, لیکن انہوں نے کہا کہ ہم عمران خان اور مروت کے پیچھے کھڑے ہوں گے. یہ وہی لوگ ہیں کہ شیر افضل مروت کے نام یہ اپنے سوشل میڈیا کے اوپر شیئر کرتے تھے, لکھتے تھے, ڈی پیز لگاتے تھے. یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے شیر افضل مروت کو شیر افضل مروت بنایا ہے. یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے آپ کو قومی اسمبلی تک پہنچایا ہے. لہذا یہ لوگ اسی طرح سے سوچتے ہیں, یہ لوگ اسی طرح سے پوچھیں گے, اور یہی لوگ اصل باپ ہیں. یہی لوگ فیصلہ کریں گے اور یہی لوگ ڈیسائیڈ کریں گے کہ کس کے ساتھ آپ نے بیٹھنا ہے اور کس کے ساتھ آپ نے بیٹھنا نہیں ہے. کیونکہ یہ لوگ عمران خان کے پیچھے چلے ہیں. یہ جانتے ہیں خان کو. خان نے کبھی ان کے ساتھ بے وفائی نہیں کی. خان جب اسمبلی کے اندر بھی گیا تو جس نے عمران خان کے خلاف یا عوام کے خلاف بات کی تھی, عمران خان نے اس کی طرف مڑ کر نہیں دیکھا. یہ لوگ خان کو جانتے ہیں. یہ لوگ جانتے ہیں کہ عمران خان کیسے سوچتا ہے. اور آپ کو یاد ہوگا, اگر یہ مسئلہ اتنا ہی سمپل ہے مروت صاحب, تو عمران خان نے کیوں کہا کہ اسمبلی کے اندر مجھے ایسے ویژولز نہ ملیں کہ جہاں پر آپ لوگ چائے پی رہے ہیں, ہائی فائی کر رہے ہیں اور ایک دوسرے کے گلے مر رہے ہیں, جفیاں مار رہے ہیں. کیوں خان نے یہ کہا کہ ان 5 ٹیلی ویژن پروگرامز میں آپ نے نہیں جانا؟ کیوں خان ٹیلی ویژن شوز کا پرومیننٹ جرنلسٹوں کا بائیک آؤٹ کر رہا ہے؟ کیوں عمران خان یہ کہہ رہا ہے کہ قومی اسمبلی کے اندر سے ویژولز نہ آئیں کیونکہ 2 نمبر لوگ ہیں؟ لہذا میرا ووٹر سپورٹر, میرا عام بندہ کیا سوچے گا جو جیلوں کے اندر موجود ہے. لہذا اگر لوگوں کے ساتھ آپ اس طرح سے بہیو کریں گے تو لوگ بہیو کریں گے. اور یہ پاکستان کی مڈل کلاس ہے, یہ بڑا الگ طریقے سے سوچتی ہے. یہ پڑھی لکھی بات نہیں کرتی, پھر ان کا سر گھوم جاتے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے بچے مر گئے بھوک پیاس سے, تباہی نکل گئی, لیکن یہ لوگ نہیں بولے. لیکن جب انہیں اپنی عزتوں کے اوپر حملہ ہوتا ہوا محسوس ہوا تو 8 فروری کو ایک ایسی تاریخ رقم ہوئی ہے کہ اپنے ہر جگہ کا زور لگا کر آج تک یہ انتخابات مینج کر رہے ہیں. آج تک یہ ریکاؤنٹنگ, کاؤنٹنگ, وہ سارے معاملے میں الجھے ہوئے ہیں. پوری دنیا کے سامنے ننگے ہو گئے ہیں. پاکستانی عوام کا بھرکس نکل گیا. لوگوں نے اپنے بچیوں کی بالیاں بیچ لی لیکن خان کے ساتھ بے وفائی نہیں کی. لہذا یہ وہ مڈل کلاس ہے جو کہ حقیقی باپ ہے, اور یہ بتائے گی, یہی ڈیسائیڈ کرے گی کہ کس نے کدھر جانا ہے اور کس نے کدھر نہیں جانا. لیکن مروت صاحب کو ظاہر اس بات کا احساس ہوا, اور شیر افضل مروت ایک مہمان نواز بندہ ہے. میرے خیال میں زیادہ بہتر یہ ہوتا کہ مبشر لقمان صاحب کو بلاتے اپنے آفس میں. جب بھی آپ کبھی موقع ملے شیر افضل مروت کے آفس میں جائیں تو 50 بندہ وہاں پر ان کے مہمان ہوتے ہیں, چائے چل رہی ہوتی ہے, کھانے چل رہے ہوتے ہیں, تو ویسے ہی وہ ایک دربار بنا ہوا ہوتا ہے. لیکن مروت صاحب اکیلے میں ملتے, ملاقات کرتے, چائے شائے پلاتے, روٹی شوٹی کھلاتے. لیکن یہ نہیں کرنا چاہیے تھا کہ ایک ایسے بندے کو بلا لیا, ایک ایسے بندے سے ملاقات کر لی جو کہ عمران خان کے بارے میں اور خان ان کی بیگم کے بارے میں سخت بات کرتا ہو, اور پھر عوام نے ریئیکٹ کیا ہے. عبید خان صاحب لکھتے ہیں, خان کا سپاہی انہوں نے آگے لکھا ہوا ہے, سب باتیں ٹھیک ہیں لیکن مروت صاحب کا کارکنوں کے بارے میں آپ نے جو بولا ہے وہ اچھی بات نہیں ہے. ہم بہت عزت کرتے ہیں آپ کی, آپ کے لیے آواز اٹھاتے ہیں, آپ کے ساتھ کھڑے ہیں, لیکن آپ اگر ہمیں غلط کہیں گے تو ہمیں بہت تکلیف پہنچے گی. مروت صاحب نے اس کے اوپر ٹویٹ لکھا, انہوں نے کہا کہ ہارٹیسٹ اپولوجی ٹو پی ٹی آئی ورکرز اف دے فیلٹ اوفینڈیڈ بائی اینی ریمارکس. تو انہوں نے کہا کہ جناب میں دلی طور پر معذرت کرتا ہوں تحریک انصاف کے ورکر سے اگر انہیں میرے کوئی الفاظ نے اوفینڈ کیا. تو الفاظ نے اوفینڈ تو کیا ہے, میرے خیال میں آنے والے ٹائم میں بھی مروت معافی مانگے گا. ملنگ انسان ہے, سمجھ نہیں آتی باتوں کا, جذباتی انسان ہے, بول جاتا ہے بہت ساری چیزیں کر گزرتا ہے. ایسے لوگوں کی ضرورت بھی ہے پولیٹکس میں, ایسے لوگوں کی ضرورت ہے خان کو بھی, لیکن ظاہر دیکھنے کی ضرورت ہے چونکہ پاکستان کا جو عام آدمی ہے اس کے لیے کوئی بھی گرے ایریا نہیں ہوتا. یا تو وہ یہ ٹھیک سمجھتا ہے یا وہ اسے غلط سمجھتا ہے, بیچ میں وہ عوام نہیں رگڑنے دے گی کہ جناب بیچ سے ہو کر سب کے نکل جائیں, چونکہ عوام دیکھ رہی ہے اور یہ کٹ ساری پاکستانی عوام نے کھائی ہے. جنید سلیم صاحب کہتے ہیں جی اپنے ویلوگ میں, وہ کہتے ہیں کہ میاں نواز شریف صاحب اب ریٹیلیٹ کرنے کے لیے تیار ہیں. میاں نواز شریف صاحب, ان کا صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا ہے اور میاں صاحب کی برداشت ختم ہو گئی. آنے والے چند دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ میاں صاحب بولیں گے. میاں صاحب کا یہ کہنا ہے کہ جناب مریم نواز شریف کو اپنا جان نشین نہیں بناؤں گا بلکہ حسین نواز کو, اگر وہ پاکستان میں اسٹے کرتے ہیں تو وہ نواز شریف صاحب کے جان نشین ہوں گے, مریم نہیں ہوں گی. یعنی اس کا مطلب یہ ہوا کہ مریم صاحبہ کے کمپرومائز سٹانس پر میاں صاحب بھی ہل گئے. اس کے بعد جنید سلیم صاحب یہ کہتے ہیں کہ پرویز رشید, اسحاق ڈار اور
ڈاکٹر عدنان کے ساتھ میاں نواز شریف صاحب نے باقاعدہ یہ گفتگو کی اور شہباز شریف صاحب کو سخت الفاظ میں کہا کہ جناب یہ غبارہ کسی بھی وقت پھٹے گا اور یہ غبارہ پھٹ کر سب کو بتائے گا کہ جناب اور برداشت نہیں ہو سکتا. تو میاں نواز شریف صاحب اس پاکستان میں اس وقت جہاں پر گھمسان کی جنگ لگی ہوئی ہے, سب بول رہے ہیں, چیخ رہے ہیں, چیخو پکار ہے, میاں صاحب خاموش ہیں, چونکہ سب یہ کہہ رہے ہیں کہ میاں صاحب کے ساتھ دھوکہ ہوا ہے, میاں صاحب کے ساتھ پھکی دی گئی ہے, اور اس سارے چیز ماحول میں اگر کوئی مائنس ہوا ہے تو صرف اور صرف میاں نواز شریف مائنس ہوئے ہیں, باقی کوئی بھی مائنس نہیں ہوا. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.